बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 14 दिसंबर बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे कैप्टन रिटायर्ड सफदर की दरख्वास्त पर। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई है, बड़ी दिलचस्प समाअत है और जो शरीफों के ख़ानदान की आज अदालत ने क्लास ली है और जो उनको उनकी औकात दिखाई है अदालत ने, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे कि बैरिस्टर जहांगीर जदौन साहब जो कि नवाज शरीफ के ख़ास वकला की जो ख़ास टीम है उसके फ्रंट मैन हैं, वो दूसरी दफ़ा इस्लामाबाद हाई कोर्ट से शरीफ ख़ानदान के लिए एक बड़ी सुबकी का ज़रिया बन रहे हैं। उसकी वजह यह है कि आपको याद होगा तोशा खाना रेफरेंस में जब दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी जहांगीर जदौन साहब की तरफ से, और उसमें यह कहा गया था कि तोशा खान रेफरेंस में जो उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू की गई है, और ये जो कहा गया है कि तोशा खाना रेफरेंस में उनको जो केस को डिफेंड करने का हक है वो ख़त्म किया जाता है, उनकी जो प्रॉपर्टीज़ हैं उनको मुंजमद किया जाता है। जब ये फैसला आया था एहतसाब अदालत का तो उसको चैलेंज किया गया था इस्लामाबाद की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। जहांगीर जदौन साहब ने वो दरख्वास्त फाइल की थी और अभी उस दरख्वास्त के ऊपर समाअत नहीं हुई थी, और आज अगर आपने कोई दरख्वास्त फाइल की है उससे अगले दिन उसके ऊपर समाअत होती है, तो होना ये चाहिए था कि वो उसका इंतज़ार कर लेते, कोई ऑर्डर ले लेते। वो दरख्वास्त फाइल करने के बाद चले गए थे एहतसाब अदालत में और एहतसाब अदालत में जाकर कहा था कि मैंने ये दरख्वास्त फाइल की है और मैं ये दरख्वास्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट में फ़ाइल कर चुका हूँ। जब तक उस दरख्वास्त का फैसला नहीं होता तोशा खाना रेफरेंस की जो कार्रवाई है उसको रोका जाए। अदालत ने कहा भाई आप हैं कौन, आप कैसे आ गए हैं? उन्होंने कहा जी मैं मुल्ज़िम नवाज शरीफ को डिफेंड कर रहा हूँ। अदालत ने कहा कि मुल्ज़िम नवाज शरीफ का पहले वकालतनामा लेकर आएँ, अगर वो आपको वकालतनामा देता है, अगर आपके पास पावर ऑफ अटर्नी होगा तब आप अदालत में बात कर सकते हैं, या वैसे ही आप जो भी आएगा वो मुंह उठाकर अदालतों में आ जाए और अदालत को अपनी मर्जी से कहे, कोई आर्डर भी उसके पास ना हो, कोई पावर ऑफ अटर्नी भी ना हो, और अदालत को आके कहे कि ये कार्रवाई करनी है और ये कार्रवाई नहीं करनी। तो अदालत ने कहा ऐसे तो नहीं काम चलता। तो तब अगले दिन जब समाअत हुई थी तो जहांगीर जदौन साहब से जब पूछा गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट की तरफ से कि वो शख्स जिसकी आप वकालत करने यहाँ आए हैं ये वही शख्स नहीं है जो 8 हफ्तों की ज़मानत लेकर गया तो अभी तक वापस नहीं आया। वो मामला जो नवाज शरीफ का बाहर जाने वाला मामला था जो दबा हुआ था, वो जहांगीर जदौन साहब की उस दरख्वास्त से खुल गया था, और जहांगीर जदौन साहब ने एक तो वो दरख्वास्त वापस ले ली थी और साथ जो नवाज की अपीलें थी वो फिक्स हो गई थी समाअत के लिए, और फिर वो समाअत हुई और उनको इख्तियारी डिक्लेयर कर दिया गया। ये हैं जहांगीर जदौन साहब। आज वो कैप्टन रिटायर्ड सफदर की दरख्वास्त में पेश हुए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने उस केस की समाअत की। जहांगीर जदौन साहब की तरफ से ये मौक़िफ़ अख्तियार किया गया था कि कैप्टन रिटायर्ड सफदर वो मरियम नवाज़ के खावंद हैं, वो एक सियासी लीडर हैं, वो जो मुख्तलिफ इस्लामी तहरीकें हैं उसको भी वो लीड करते रहते हैं, और वो बड़े सेंसिटिव इश्यूज़ के ऊपर काम करते हैं। और उनके साथ जो नैब ऑफिस में जब वो जा रहे थे और उनके साथ जो हुआ था, हमला किया गया था, पथराव हुआ था और उनकी बीवी को भी कत्ल करने की कोशिश की गई थी, यही वजह है कि कैप्टन रिटायर्ड सफदर मरियम नवाज़ का खामद होने की वजह से वो उसको ये स्टेटस मिलना चाहिए कि आईजी पंजाब, आईजी सिंध, आईजी केपीके और आईजी बलोचिस्तान, इन चारों आईजीज़ को और आईजी इस्लामाबाद 5 आईजीज़ को ये हुक्म सादर फरमाया जाए कि शरीफों का दामाद अगर सिंध में जाए तो सिंध पुलिस उसको सिक्योरिटी दे, अगर वो पंजाब में जाए तो पंजाब पुलिस उसको सिक्योरिटी दे, अगर वो इस्लामाबाद में हूँ तो इस्लामाबाद पुलिस दे, अगर वो केपीके हूँ तो केपीके पुलिस उसको सिक्योरिटी दे, और अगर वो किसी और सूबे में जाए तो उस सूबे की जो पुलिस है वो उसको सिक्योरिटी दे। ये दरख्वास्त थी और अदालत ने कहा भाई अब ये बताएं कि ये कोई स्पेशल केस है या कोई जनरल केस है। उन्होंने कहा जी स्पेशल केस है, बड़ी ज़्यादती हो रही है, उनकी जान को ख़तरा है, कितनी दफ़ा दरख्वास्त दे चुके हैं आईजी को, कितनी दफ़ा उनसे रिक्वेस्ट कर चुके हैं, और उनकी जो दरख्वास्त है उसको कोई सुनने को तैयार ही नहीं है, कोई उसके ऊपर अमल दरामद करने को तैयार ही नहीं है। तो क्या किया जाए? कोई और चारा था नहीं कि हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आए। अदालत ने कहा कि देखें किसी को सिक्योरिटी प्रोवाइड करना ये रियासत की जिम्मेदारी है, और वो चाहे मरियम नवाज़ का खामंद हो, चाहे वो किसी गरीब का खावंद हो, चाहे वो किसी गरीब औरत का खावंद हो, चाहे वो कोई और गरीब आदमी हो,
چاہے وہ عام شہری ہو، چاہے وہ کوئی مزدور ہو، چاہے وہ کوئی طالب علم ہو، چاہے کوئی وکیل ہو، کوئی صحافی ہو، کوئی جج ہو، ہر شخص کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ریاست کے پاس ہے۔ اب یہ ریاست کی ذمہ داری ہے، عدالت ریاست کو کیسے کہہ سکتی ہے کہ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ کریں، کیونکہ عدالت ہے کسٹوڈین آئین کی، اور آئین ہر شخص کی سیکیورٹی کی ذمہ داری ریاست پر ڈالتی ہے، اور ریاست اپنے تئیں کوشش کر رہی ہے۔ تو ہم کیسے کہیں کہ ان کو سیکیورٹی دیں اور باقی پھر کل کوئی اور آ جائے گا عدالت میں درخواست لے کر، پھر عدالت 23 کروڑ عوام کو سیکیورٹی کیسے لے کر دے گی؟ کیونکہ یہ تو ایک پریسیڈنٹ بن جائے گا۔ آپ ایک کانسٹیٹیوشنل فورم پر آئے کھڑے ہیں، اور کانسٹیٹیوشنل فورم پر جب کوئی آتا ہے اور فیصلہ ہوتا ہے تو وہ ایک پریسیڈنٹ بن جاتا ہے، وہ قانون کی حیثیت اختیار کر جاتا ہے۔ تو ہم کیسے جو اسٹیٹ ہے یا حکومت ہے اس کو ہم کیسے ڈائریکشن دیں؟ جہانگیر جدون صاحب نے کہا کہ جناب آپ جیسا کہ جانتے ہیں کہ جو ملزم ہے، جو پٹیشنر ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر، وہ ایک تو سزا یافتہ ہے، جو اسی عدالت میں اس کی اپیل پینڈنگ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کے خلاف مختلف کیسز بھی چاہ رہے ہیں۔ عدالت جو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب تھے وہ مسکرانے لگ گئے، انہوں نے کہا اچھا کیا بات ہے جدون صاحب، اب آپ سزا یافتہ مجرموں کے لیے جس عدالت میں ان کی اپیلیں پینڈنگ ہے اسی عدالت میں آ کر آپ درخواستیں فائل کر رہے ہیں کہ حکومت ان کو سیکیورٹی دے، حکومت ان کو پروٹوکول دے۔ تو پھر تو جو ملزم ہے جب اس کی ضمانت ہوگی اگلے دن وہ آ کے درخواست فائل کرے گا کہ جناب کیونکہ میں ملزم ہوں اور کیونکہ میں نے بہت بڑا جرم کیا ہے یا میں نے کوئی بہت بڑا اوفینس کیا ہے تو میری جان کو خطرہ ہے، تو پھر تو ہر 302 مرڈر کے کیس کا ملزم عدالت میں آ کے سیکیورٹی مانگے گا۔ تو جہانگیر جدون صاحب کو عدالت نے کہا کہ مجھے سمجھ نہیں آتی آپ یہ درخواست لے کیسے آئے ہیں اور آپ ایسی درخواستیں کیسے انٹرٹین کروانے کے لیے آ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا جناب ہماری آپ سے اتنی ہی منت ہے آپ سے کہ آپ ہماری درخواست پینڈنگ ہے آئی جی پنجاب کے پاس، آپ ان کو ڈائریکشن دے دیں کہ وہ ہماری درخواست کو قانون کے مطابق فیصلہ کرے۔ عدالت نے کہا بھی میں کیوں ڈائریکشن دوں جب آپ کی درخواست ہے ہی غیر قانونی، آپ کی درخواست جرنل درخواست ہے اور آپ کے پاس ریمیڈی اویلیبل ہے۔ اگر آپ کو تھریٹ ہے آپ متعلقہ تھانے میں جائیں، وہاں پر درخواست کریں، وہاں پر درخواست دیں۔ اگر آپ کو کوئی انڈیویجول تنگ کر رہا ہے آپ ہیراسمنٹ کی پٹیشن فائل کریں، وہ سیشن کورٹ میں بھی ہو سکتی ہے، وہ ہائی کورٹ میں بھی ہو سکتی ہے۔ عدالت کیسے ڈائریکشن دے آئی جی کو کہ وہ آپ کو سیکیورٹی پرووائڈ کرے؟ عدالت نے کہا کہ ہم ان معاملات میں انٹرفیئر نہیں کرتے، ہم انوالو نہیں ہوتے، اس لیے میں آپ کی بات نہیں سن سکتا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک دفعہ نوٹس جاری کر دیں، اس کے بعد اگلی تاریخ پر دیکھیں گے۔ عدالت نے کہا پہلے میں اس کا فیصلہ کروں گا کہ یہ کیا قابل سماعت ہے یا نہیں ہے، پہلے اس کا فیصلہ ہوگا اور پھر میں نوٹس جاری کروں گا۔ عدالت نے وہ فیصلہ محفوظ کر لیا تھا، جو کہ تھوڑی دیر پہلے عدالت نے وہ فیصلہ، یہ 2 صفحات پر مشتمل فیصلہ ہے، اور اس میں عدالت نے یہ لکھا ہے کہ ہر جو پاکستانی ہے اس کی سیکیورٹی ریاست کی ذمہ داری ہے۔ کسی اسپیشل جو ہے وہ پرسن کے لیے عدالت نہیں ڈائریکشن دے سکتی ریاست کو کہ آپ اس کو سیکیورٹی پرووائڈ کریں۔ اس طرح سے عدالت جو یہاں پر ہمارے ہاں ایکویلٹی آف سٹیزن ہے، جو فنڈامنٹل رائٹ ہے ہر سٹیزن کا، وہ ایکویلٹی کا جو ایک پیرامیٹر ہے وہ ڈسٹرب ہو جائے گا، اور عدالت اس کو ڈسٹرب نہیں کرنا چاہتی۔ عدالت کسی ایک کے فنڈامنٹل رائٹ کو دیکھتے ہوئے باقیوں کے فنڈامنٹل رائٹ کو انفرنج نہیں کر سکتی، اس لیے عدالت نے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی وہ درخواست ان کے منہ پر دے ماری، مسترد کر دی، اور ساتھ عدالت نے یہ بھی کہا کہ اس طرح کی جو درخواستیں ہیں یہ درخواستیں وقت کا ضیاع ہے، اگر ان کے اوپر میں نوٹس جاری کر دوں گا تو عدالتوں کا ٹائم ضائع ہوگا، اور عدالتیں حکومتی اور ریاستی معاملات میں جتنا کم ہو اتنا انٹرفیئر کریں تو یہی آئین کے لیے بھی بہتر ہوگا اور جمہوریت کے لیے بھی بہتر ہوگا۔ یہ فیصلہ آیا ہے۔ مریم نواز جو کہ پہلے بہت زیادہ دکھی ہیں اور وہ تکلیف میں ہے، جو کچھ پی ڈی ایم کا ہوا، جو جلسے کے ساتھ ہوا، جو ان کے لوگوں نے کیا، جو شہباز شریف گروپ تھا انہوں نے ان کو دکھایا کچھ اور مارا کچھ، اور یہی وجہ ہے کہ مریم نواز آج بھی اپنے جو ان کا اجلاس چل رہا ہے اس وقت اس میں بھی وہ ناراض ہوئی ہیں، اور انہوں نے اس بات کی کہا ہے کہ جو کچھ ہوا ہے میں اس کو برداشت نہیں کروں گی، مجھے ان لوگوں کے نام بتائیں، ان لوگوں کی نشاندہی کریں کہ جنہوں نے اس جلسے کو ناکام کرنے کے لیے اپنا پورا زور لگایا ہے تاکہ ہم پارٹی میں ان کے خلاف کارروائی کر سکیں۔ تو بڑی اہم ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے، لیکن کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو یہ لگا تھا کہ جو ہماری عدالتوں میں یا ہمارے نظام میں جو ایک مقام ہے مریم نواز کا یا نواز شریف کا، وہ شاید ان کو بھی مل جائے، جن کو دیکھیں عزت ان کی ہوتی ہے جن کی گھروں میں عزت ہوتی ہے۔
اب مریم نواز کی کوئی درخواست ہے، اس کے اوپر تو ہمارے جو ہے وہ عدالتیں شاید کوئی فیصلہ دے دیں۔ نواز شریف کی آئے تو عدالتیں اس کو جو ہے وہ پوسٹ اریسٹ انٹرم بیل دے دیں، جس کا کنسیپٹ ہی ہم نے آصف سید کوسہ صاحب کی اس ججمنٹ سے نکالا تھا کہ پوسٹ اریسٹ انٹرم بیل بھی ہو سکتی ہے، جو ہمارے ہاں کبھی نہیں ہوئی۔ تو یہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو یہ لگا تھا کہ شاید ان کو بھی وہی جو ہے وہ رائٹس ملیں گے جو مریم کو یا نواز شریف کو ملتے ہیں، تو یہ ان کی خام خیالی تھی، اور جو ان کی آج رسوائی ہوئی ہے عدالت میں یہ ان کے لیے بہت ہے۔ وہ آئندہ ایسی درخواستوں سے اور درخواستیں عدالتوں میں فائل کرنے سے باز رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں مریم کیا فیصلہ کرتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔